السلام تبارک ربنا تعالی کا سلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اللہ لا الہ الا هو اللہ تعالی سننا نا ما فی السماوات ما فی الارض من تعالی سی اجمعین طلاب اسلام علیہ ما خلق ولا ایت تلی تلی ان لو بسکرب یہ پٹ یہ چکو پرنس اتا واریا زیر زبر چھ بس ہے زیر زبر من ہے کہ پڑھ ہے کہ تو کس کال سے چھ بس تو مولوی چھن گے چھ پڑھ نہیں زیر زبر من ہے چھ مے گش او زیر زبر چھ کہ کیا مری چھ کہ بھی میں چھ نہ مولوی چھ کہ کیا مری کوئی تھو کوئی بنے زیر زبر ہے کہ پڑھ گس زیر زبر ہے کہ پڑھ گس میں من گڑے ہے کہ پڑھ گس صبح کس رکھس نماز زیر زبر ہے کہ کیا سنت پڑھ گس فرض کس تو سنت کس زرا کا سنت زرا کا شام شام کے زرا کا فرض زرا کا سنت کتنا تم گئی ناو کس پر زرا کا فرض زرا کا سنت ترے پر سو ایسے پانچ ائی پڑھا ہے سات ائی پڑھا ہے میں ریکارڈ کر سکتا ہوں ہاں دا کس پر زرا کا فرض مر صبح اچھا اگر اس مرو زار کی زرا کا سنت تو فرض بے زرا کا سنت اس پگا مرو زار کی شاگن اچانک اس مرو زار بت مرد شاگن اس کے پر واتا مغفرت اس کو شبیل میں مغفرت کرنا کیا پر ہو گیا بس میں چھوٹے سے کوشش پر خدائی میں کرنا اس نے چاند بہت مور سے میرے ساتھ تو میں اخش اگر کوشش ہے جن کو بھائی جی کمشے جناز اگر جن کو بھائی جی کو کمشے جناز مثلا جو لاش ماسی کے سٹریٹ سے دور نسا ایت نمبر 3 اچھا کہ سمن یہ جو سوال لگا بس بھون یہ یہ کیا بولے سب خود کوشش کہاں سے کرمس تحصیل نہیں جناز میں یہ کیا بولے سے بھائی میں نے کیا بولا کس نے کوئی اچھا ون سو تین میں میں تو کو پن صاف اسلام فور اگر جنو زے کو اس جنو کو تم سے جنا چاچا یہ اس کا سوال اس بزن ایتھی یہ اس کا واسطہ نماز روزن جنگ اس پٹ تات کر خاص کر پلوائم سے جے تم جن کی پلوائم سے پوچھتا ایت کوئی ظلم تو گناہ کر سوال کیا ونائی حرام کس بچہ سے جناز سوال سے اس حرام بنو تت تت کو جناز یس نا بچس کس خطا بس تی ونان مور موج یا بچے یا کانٹ جس گناہ میں گرفتار گئی تھا تو بک گھر کس گھر کس کس کیا تو گھر سے بچے یا یہ بھائی گھر کس کس یہ سوال کے تو جواب ہے کس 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 گئی ہا موج موج مور پوی کس بتا کر سب کالا میں او بس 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 او با چھوڑو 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 پتہ ہی نہیں ہے ایسا پڑھ رہا تھا او ایسا مگ دماغ خراب ہو رہا اپنا تھو نظر مجھے پتہ کیا ہے مجھے جواب بھائی یہ گھر میں ہوت ونیت یہ جواب مطلب یہ منا ہے ان سے پھر نظر یہ ہوئی ونیت جواب کر اے مشن پائی چھوڑو ہاں منٹ شاہ صاحب ایمس کرے میں سوال یہ اترک یہ سوتر گئے اس مسئلہ تھا شخص سے سوال ہے سرکار سے سوال ہے صبح چ جاؤ ایم ایس اے جناب یہ کیا دبا ہے اس کہہ دے بس والا کوئی پوچھ بس نہ یہ کہ ہو مگر ہپو جی بھائی سن غلطی اتنا غلطی کر ہمو دے تو جناز یہ تے مشنا کہ بھی کیا ہوا اے ناس میں اس وچن اے ناس شو کاش پٹ چن دبا میں پچھے کوشش پٹھ آمد قرآن نازل کر سکتا ہوں کوشش پٹھ شرم آتا ہوں سمجھ چاہیے سٹوڈنٹ ہے بس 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 دلیل کیا ہے رب چھ رحم میری میں انا میں سے مقام 4000 سب کچھ پیر بس سب کچھ پیر ہے سکھ چھ بس گرام سٹی ہستی تھی نا ہستی تھی سو اس طریقے رسول اللہ نمازن پر عمل نہیں پتہ ہے سمجھ لے یہ ہشنو عمل کرے شیر کو تدریس کر نماز عمل کلمہ دیم نماز تریم روز سو نماز کے ساتھ پیٹ عمل کری کلمہ نماز روز زکات بہایا اسی ہم چیز سے کریں گے عمل کرو سو اس موجود آپ کو نماز کی آیت پڑھو یا پھر پڑھو نماز کو مسلمان بس یہ ہے کہ منا اگر یہ پڑھے اس منو روز یہ آیت پڑھو روز تھا ہونے کی مسلمان بس یہ منا آپ پڑھ کر تو کہتے ہیں وہ تو کہیں نہیں ہے یہ وہی تمام مجھے پتہ
کیم شریک وتی چھ اس تے بوز کر چھ بوز والے واری چھ باغ چھ دکاندار دکان چلا کیا عمل اس عمل سر عمل پتہ سر سر روز پر جگہ پر عمل ہاں کیا بوز تم شد عمل کیا عمل قرآن سمجھ قرآن چھ نس اس پر عمل کر کے پوچھو کہ اس کو یاد عذاب کرو دے ہاں امس تے یاد چھ بوٹ کہ شاہ فرسٹریشن چھ ہاں کیا فرسٹریشن کر ہاں کہہ گل گسا ہم تبا گل گسا چھ آواز گسا انسان رائی تا چھ اگر چھ یہ لگو کہ تیری ہاں الزام لگو سا شنا ات کوسلی تانو تحقیقات گس پور گس تحقیقات نہ امس چاچا مان سے کو اگر تو اگر دوال نہ یا چھ زنوئی تحقیقات نہ یا چھ کیا کرے بیرت ام سوندوی یوسف مارٹرس راہ